Abid Hussain Shah, Abid Hussain of Genoa. انسان سمجھ کے نہیں واجب سمجھ کے صلوات ایسا درود پڑھو پتہ لگے کربلا بیٹھے ہیں دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لولیک حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلى آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ورزقتہ عنہ وتمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد یا اللہ بھکے محمد وآل محمد امام زمان علیہ السلام دا ظہور فرما ارشاد رب العزت ہے جڑا بندہ دعا دے بعد آمین نہیں اہدا میں اللہ کو عطا دے قابل نہیں سمجھ ساری دنیا خدا کو نہ جھکے اندھی توحید گھٹدی نہیں ساری دنیا سرب سجود رہے اندھی وحدانیت بلند نہیں ہوندی او دا ارشاد ہے میں جھکایا این واسطے ہے میرے کل کچھ منگ کیڑی سونی توجہ بندے اور اللہ دے درمیان رابطے دا نام ہے دعا جنہاں دے حق بلند ہیں جملہ انہاں واسطے سارا دین بندہ قیام وچ کھڑا رہے ساری رات بندہ سجدے تسبیح پڑھدا رہے تے دعا نہ منگے عبادت او دے منہ تے ماری ویندی اے جب منگیا نہیں وی جھکیا کیوں جنہاں حق بلند ہیں امیر دی ذری نال مستی میں آمین تاک ہو جنہاں زبانہ بولے دین شبیر دی مرکت دب ہو سکے نہیں بانی مجلس سید زادے دے پر خلوص اہتمام سادات مومنین و مومنات دی پر خلوص حاضری زاکرین علماء دی نوکری اپنے دربار اچھ عبادت شمار ربنا تقبل دعا من اینکا انت السمیع العلیم یا مولاتی یا فاطمت وغیسین یا مولا اللہم صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر پر شایان شانی جی میں جواب لیتے ہوئے اللہ تعالیٰ بلندے نعرہ تکبیر اللہ بلندے ہو بھائی اونچا بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اگلے پچھلے مل کے نعرہ رسالت رل کے عبادت کرو نعرہ حیدری سارے تکلیف کرو حیدری حسینیت اس نعرے دی ہر ویلے ضرورت ہے حسینیت یزیدیت یزیدیت ایسا درود پڑھو وہ پتہ رکھے کربلا بیٹھے اجازت ہے میں نوکری شروع گزارے سے 38 سال ہو گئے نوکری دینے 65 سال عمر وقت اتنا ذاکری مقصود نہیں ہے دعا مقصود ہے سیدہ دی نگری ہے درود ہی میں پڑھو جو او تی موت نہ آوے جیتی 14 دے زوار نہ اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ النور القدیم الذی خلقنا فی احسن تقویم وہدانا الی الصراط المستقیم ثم الصلاة والسلام علی رسوله الکریم
وآله العظيم الأسيم الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا جی میں دلہ چال محمد وسطے نہیں میں سلوات پڑھو اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب المجید و خطاب الحمید وہو اصدق الصادقین بسم اللہ الرحمن مان الرحیم انا ولا بیت وضیع للناس للذی ببکاتا مبارک و ہدا للعالمین درود شریف اللہ نے جنہ زمین و آسمان کو پیدا کیا پر جی میں معیار ہے جی میں تو عطا ہے میں سودے بیٹھے ہو سب جی میں خیرات ملی اسا میں گزارش کر دے تقریب دا پہلا جملہ ہے کہ اللہ نے جنہ زمین و آسمان کو پیدا کیتا اے سرکار دے علم پا کے دے میں 14 دفعہ آ رہا 5 دفعہ میں اپنی ذاکری تے اتنا مطمئن ہے شاید پاکستان وچ کوئی ایسا ہو سی میں اپنی ذاکری ہے 988 بندے کو علی و ولی اللہ پڑھا جو اور ایک جملہ دینا جے میرا ساتھ دے ہوتا آج دے دور شیعہ ہونا کمال نہیں شیعہ بن کے رہنا کمال کل میں بڑی کر گیا توجہ تھوڑی آج دے دور چ بولو اگے تے پھسرے بیٹھے بولن دے اوے ہن خیر ہے بھائی جام پو تے کانے چلان مولوی دے وے بڑے تھی او تے نکاح مولوی پڑھے مر پو تے جنازہ مولوی پڑھے قبر تلقین مولوی پڑھے کل خانی دے ختم مولوی پڑھے اسا تورا قبر تک ساتھ دیندے ہیں تو زندگی چھوڑ ویندے میں گزارش کی تھی لمبا نہیں پڑھنا ہر کوئی بانی ہے میں زمائل مگر 38 والا میرے کول بڑے اسد عباس اے ذہن وچ رکھو میں اپنی مجلس دی دعوت لکھائی ہے اتنی دیر 12 کوسی جی میں ملائے میں تے ڈرائیور بیٹھے ہیں تو 5-7 پاسوں سلوات اونچی آواز میں پڑھو اللہ نے جنہ زمین و آسمان کو پیدا کیتا اٹھتری والے دعا مقصود ہے پنڈا چاہنا دعا دے سو یا بندہ سید ہوئے یا ول حیا کرے بیا رہا کہ نہیں زمین کمبن لگ پئی زمین تھر تھراون لگ پئی بے چینی بے سکونی استرابی جبریل کہا یا اللہ زمین تو بن گئی ہے زمین میں کم دی رہی نہ آبادی تھی سی نہ کھیتی باڑی تھی سی نہ غلہ اگ سی نہ کوئی رہ سکسی زمین تو بنائی لیکن کوئی سکون نہیں اللہ فرمائے جبریل جی زمین زیادہ کم دی پئی ہے تھیں لیکن یا علی ادھے نارا مارے ادھے نہیں ماریا اللہ تو سلامت رکھے جنہیں نہیں ماریا اللہ تو سلامت رکھے تماش بھی نہیں آتا بالی ذکر جی بیٹھے تو میں کتاب وچ بڑی ایک بندہ مو لے ائے جلے مجلس ختم ہو گئی ہے تے ذاکر دعا پہ منگدا امام زمانہ کنے رپورٹ کے مولائی پوری مجلس نہیں سنی صرف دعا شامل تھے ان دے متعلق کیا حکم ہے امام فرمایا جب رحمت دا دریا وہاں دا پہ محروم نہ کرو ایندا نہ ہی وچ لکھو یہ سارے میرے عزیز ہیں جڑا میرے بعد پڑھنے تے ایک گروپ بزرگ میرے کو پہلے پڑھ گئے علم سینے چ ہوندے پیٹ چ نہیں ہوندا تے ذاکر مولوی اڑدا ہوے جے تے تساں توجہ نہ کرو پڑھ ہی نہیں سکدا تے 38 والا تے وقت پورے کائنات وچ 38 والا مشہور ہے حسین دا صدقہ بے شک
ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਆਖਿਆ ਠੱਤਰੀ ਵਾਲੇ ਕੁਛ ਸੁਣਨ ਦਾ ਡਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਅਲਮ ਤਿਹਾਤੇ ਉਹ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਡਰ ਨਹੀਂ ਆ। ਜ਼ਾਕਰ ਮੌਲਵੀ ਉੱਡਦਾ ਆਵੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਵੇ, ਦੂ ਸਿਫਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਐਸੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਮਰ ਵਈਆਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਭੁੱਲਦਾ। ਅਠੱਤਰੀ ਵਾਲੇ ਬੋਲ ਪਵੋ ਤਾਂ ਜਵਾਬ ਕਹਿ ਨਹੀਂ, ਚੁੱਪ ਕਰ ਬਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਸਾਲ ਕਹਿ। ਜ਼ਮੀਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਬਦੀ ਪਈ ਇੱਥੇ ਹੀ ਲਿਖ ਜਾਓ ਅਲੀ ਅਠੱਤੀ ਵਾਲੋ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਠੰਡਾ ਸੀ ਗਈ, ਮੈਂ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਸਕੂਨ ਮਿਲ ਗਈ। ਹੱਥ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ 14 ਦੇ ਰੋਜ਼ ਮੁਬਾਰਕ ਨਾਲ ਮਸਤ ਹੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਬੁਲੇ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਬੁਲੇ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਵਾਰ ਬਣੋ, ਤਮਾਸ਼ ਵੀ ਨਿਵੇ ਵੱਲ ਵੀ ਮੌਲਾ ਦੇ ਨੌਕਰ ਹੋ, ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਜਿਬਰੀਲ ਆਖਿਆ ਯਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਬੇਚੈਨੀ ਦਾ ਤਾਂ ਇਲਾਜ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਬੇਕਰਾਰੀ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ! ਅੱਲਾ ਬੁਝਾ ਜਿਬਰੀ ਰੋ ਕੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਕੂਨ ਮਿਲ ਗਏ, ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਵਾਈ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ, ਕਈ ਬੰਦੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਕਦਮ ਆ ਗਿਆ ਅਲੀ ਦੇ ਇਸਮ ਮੁਬਾਰਕ ਤੇ, ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਮੁੱਕ ਗਈ ਜੋ ਅਲੀ ਮੇਰਾ ਉਸਤਾਦ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕੀਤੇ ਮੇਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਹੱਲ ਕਰ। ਅਲਫਰ ਮੈਂ ਜਿਬਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਸੀ, ਜਿੱਥੇ ਲਿਖਾਈ ਨਾ ਯਾ ਅਲੀ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕੋ ਆ ਕੇ ਥਈ ਕਾਬਾ ਬਣਾਵੇ। ਸੋਹਣਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰੋ, ਸੋਹਣੇ ਨਾਂ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾਰਾ। ਇਸ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖੀ ਵਸਦੇ ਰਹੋ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਲੱਗੀ ਜਾਓ ਅਲੀ। ਇਬਰਾਹਿਮ ਕੋ ਅਭੀ ਤਾਈਂ ਕਾਬਾ ਬਣਾਵੇ। ਨਾ ਮੈਂ ਚੁਹਾਰਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਗਈਆਂ ਤੇ ਨਾ ਲੰਬੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। ਮੇਰੇ 6ਵੇਂ ਇਮਾਮ ਕੋਲ ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਿਆ ਯਾ ਅਲੀ ਕਾਬੇ ਚ ਤੇ ਅਲੀ ਇਸ ਕਿਆ ਫਰਕ ਹੈ? ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ! ਤੁਹਾਡੀ ਤਵੱਜੋ ਦੀ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕੋਲ ਕੋਈ ਪੁੱਛਾਓ, ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਉਹ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਮੌਲਾ ਕਾਬੇ ਚ ਜਿਤਨੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੌਲਵੀ ਪੜ੍ਹ ਗਏ, ਕਹੀਂ ਕੁਛ ਖੀਦੀ ਹੈ, ਕਹੀਂ ਨਹੀਂ ਖੀਦੀ, ਨਾ ਕੋਈ ਖਿੰਸੂ ਨਾ ਦੇਸੂ, ਖਿੰਸੂ ਤਾਂ ਦੇਸੂ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਕੀਤੀ ਬੜੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਦ ਚ ਹੀ ਮਹਾਂਗੇ ਨੇ। ਮੌਲਾ ਕਾਬੇ ਚ ਤੇ ਅਲੀ ਚ ਕਿਆ ਫਰਕ ਹੈ? ਦਿਲ ਠੰਡਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤਵੱਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਜੁਮਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਕਾਬੇ ਵਈਆਂ ਨਾਲ ਸ਼ਕਲ ਪਾਕ ਥੀਂਦੀ ਏ, ਅਲੀ ਦੇ ਮੰਨਣ ਨਾਲ ਨਸਲ ਪਾਕ ਥੀਂਦੀ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਮੱਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕੁਝ ਚੰਗਾ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਾਕਿਰਾਂ, ਅਰਸਾ ਡੇਜ਼ਰਾ ਸੀ ਗਿਆ, ਹਾਂ ਮੈਂ ਜੂਨੀਅਰ, ਸਾਰੇ ਸੀਨੀਅਰ ਹੈ। ਅਠੱਤੀ ਵਾਲੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰੇ ਨਾ ਹੱਥ ਜੋੜ ਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੌਲਵੀ ਅਲੀ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਪੜ੍ਹੇ, ਬਸ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੌਲਵੀ ਤੋਂ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਨਾ ਲਿਖਿਆ ਕਰੋ, ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਚਿਹਰੇ ਲਿਖਿਆ ਕਰੋ। ਅਲੀ ਕਿੱਥਾ ਲਿਖਿਆ ਕਰੇ, ਲਾਨਤ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖੀ? ਨਾਰਾ ਸੁਆਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੁਰੀ ਮੈਂ ਮਾਰਿਆ ਜੁਮੇ ਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਗਈ। ਬਸ ਮੈਂ ਸਮੇਟਾ ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਨੂੰ, ਤਕਰੀਬਨ 11 ਮਿੰਟ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਕੋਲ ਪੜ੍ਹਦੀ, ਸਮੇਟਾ ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਨੂੰ। ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿੱਦ ਨਹੀਂ, ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਦਲੀਲ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕੀਤੇ ਬੜੇ ਵੇ, ਇਹ ਜ਼ਿੱਦ ਦਲੀਲ ਨਹੀਂ। ਅਲਮ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਕਈ ਮੁਫਤੀ ਕਾਜ਼ੀ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂ। ਇਮਾਮ 6ਵੇਂ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਵਜਾਂ। ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਕਰ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਆਹਦਾ ਕਰ। ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਕਰ ਵਿੱਚ ਬੋਲ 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 ਬੋਲ, ਇਮਾਮ ਹੋ ਕੇ ਵਾਅਦਾ ਕਰੇ ਨਾ, ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਕਰ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਬੋਲ, ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਕਸਮ ਬੋਲੇ। ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿੱਦ ਨਹੀਂ। ਸੋਰੀ ਨਾ, ਮੈਂ ਸਹੀ ਕਰ ਗਿਆ ਨਾ, ਜ਼ਿੱਦ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦੇ, ਦੁਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿੱਦ ਨਹੀਂ,
اسلام میں دلیل ہے. تو آدھی پہلے پہلا ہے, دوجا دوجا ہے, تریجا تریجا, چوتھا علی ہے. پہلے کنو دوجا گھر, دوجے کنو تریجا گھر, تریجے کنو چوتھا گھر, چوتھے کنو تریجا افضل, تریجے کنو دوجا افضل, دوجے کنو پہلا افضل. علی مسکین ہے چوتھے نمبر سے, باقی بزرگ پہلے پہلے افضل ہیں. تیری زد ہے میری دلیل ہے. جڑا چوتھے نمبر تے ہے اون دی ولادت کعبے, جڑا پہلے نمبر تے ہے اون دے یمن دی جادس. جیو بہتری, جیو شکر ہے, جیو زندگی میں حد محتاج نہ ہوں. سمے کا جے زمانے دا میں مولوی ہاں نا, اون زمانے جڑے بچہ جم پے ویا کو بھٹی لگدی اے. اور دا مرد بڈھی بڈھے وڈیری وڈیرا کٹھے تھی ونا, برتن دودھ پاتے نا دو انگلی تر کر کے باہر دے لباں تے, پر تبصرہ کرنا جے گھٹی لئی ہی وہ بڑا دلیر ہا, اے بچہ ہی دلیر جے گھٹی لئی او بوز دل ہا, بچہ بوز دل یا گھٹی لائی وہ مجلس سے نیندر آن دی ہے, جو گھٹی آلے بیٹھے لوگ بولے دے نہیں. ترائی دین دے بعد محمد ہے کابج, محمد مستے رہو, محمد مصطفیٰ نے کسے منج گاں درود گھنتے علی کو گھٹی نہیں لائی. میں تو رے کو تجملہ لے ماں, محمد مصطفیٰ نے علی دے موہ چپری زبان دیتی ہے. جاہل زمانے دا تو آدھی فاطمہ زہار دا رشتہ علی نال کیا کیوں ہے, اے ترائی دین دا علی ہاں محمد زبان دے دی تھی, شریف زبان دیتے مقر دے نہیں. حیدری کیا بات ہے, واہ واہ مفتی صاحب کیا بات, واہ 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 واہ. دو جملے ہور سنو, دیکھ جملہ مسئلہ کتنی حاضری ہوں دیئے سفر جو ہوں دے, اینا مطلب ہے نہیں جو لمبا پڑھنا ہوں دے. جملہ لبنا, ایک جملہ میں اپنی پسند دے وہاں, تواری پسند جو بھی ہو سی اپنی پسند ہے. شیعہ ہیں تو شیعہ رہے, سنی ہیں تو سنی رہے. جنہیں کرے کاغذ کاغذ سنبھالو, جنہیں کرے کیسے پہ ریکارڈ کرو, جنہیں کرے کچھ نہیں دل دی تختی تے لکھو. تاریخ اسلام وچ, آئین قرآن و حدیث وچ, شریعت محمدیہ وچ, دین مصطفیٰ وچ, وات آدم وات سنو. تاریخ اسلام وچ, آئین قرآن و حدیث وچ, شریعت محمدیہ وچ, دین مصطفیٰ وچ, ابو طالب تے اولاد ابو طالب دا کردار کٹ سک میں پورا اسلام دے پلے ہے کیا. جتنا جملہ ہا اتنی توجہ ہی نہیں تھی, جتنا جملہ ہا اتنی تو پذیرائی نہیں کی تھی, اتنی ریسپیکٹ نہیں کی تھی. تو میرے سر دی لوڑ ہی نہیں, جڑا کہیں دے گھر پیدا تھی وے اوندی جائیداد دا وارث ہوندے. 38 پورا شیعہ نے حیدر کرال نال پورے سادہ دی کسرہ تے باقی دورے ہمسائن. سید مزدوری ہوئے تے نصب چال ہے, زمیندار دا 60 مرب ہوئے سید دی جتی دے برابر ہی نہیں. کل میں کوئی یاد آ گئی تو میں کسی وجہ شہمی امام دے سامنے بندہ نظرے, انہوں نے نبی مصطفیٰ دی سوٹیوں دے کول لئی. میں دورے کچھ نہ کوئی میں نظر دا کھنا, کہیں ملے چوم دے, کہیں ملے اکھی نال لے دے, کہیں ملے سینے نال, چوم جے چوم جے تھک دا نہیں بندہ بھائی دا. یبنا رسول اللہ بڑا عاشق رسول ہے, امام فرمائے جہنمی ہے. انہوں نے کہا مولا بڑا عاشق رسول ہے, امام فرمائے جہنمی ہے. مولا سمجھاؤ تو صحیح, انہوں جنتی ہونے دی دلیل تا کیا دیتی ہے. نبی مصطفیٰ دی سوٹی ہوں دے کولے چونیے چونیے تھکتا نہیں. نبی فرمائے سوٹی کو نبی دے ہاتھ لگے, میں نبی دی دھی دا پتر ہوں, صحبت نال محبت اس آل نال دشمنی اس جہنمی نہیں تبیا کون ہے. سیدادہ تیری 38 دی نگری اج مفتی آپ حسین ایک جملہ گھرنا چاہتے, یہ توجہ فرماؤ. تھا جنہ بخاری شریف پہلی جلدے باب صدقہ, جنہ کھجورا نہ ٹھوکرا آوے ہاں سالان ہو نبی پوچھیا اصدقتن ام ہدیتن. یہ پنڈ جو چاہیں کھجور جو چاہیں
بابے صدقہ بخاری ہے، یہ صدقہ ہے ہدیہ ہے، ان کیلا صدقہ تن کال علیہ صحاب ہی کلو، نبی فرما توجہ ہے آخر مولا صدقہ ہے، نبی فرما صحابہ تسا کہو تسا سیا جانو تو تہاڈا نانا جانے تو تہاڈی عظمہ جانے، میں تو نوکر گزارش رکھ رہتا ان کیلا ہدیہ تن آخر سے ہدیہ ہے نذرانہ خون سے کال علیہ آل محمد کلو، نبی فرما میری اہل بیت تسا کہو اٹھتری آلے ہو جڑے نیوے کو لیندے لکھائے میں دو ایک کھجی جدا کلو کھجورا پانچ کلو کی ٹوکرے پانچ کلو کی ٹوکرے وزن برابر پانچ پانچ کلو ایڈے ایک کھجی جا کھجورا کھیل نہ منالا ہکو نسبت بدل گئی ہے، اے صدقہ اے صحابہ تساں کھاؤ، اے ہدیہ اے لبے تساں کھاؤ، تے کو شرم نہیں آندی جب نبی تے کو رضا اچ نہیں رلا لیندا بے دینا تو نکاح اچ رلدی نبی آپ پر آپ کی جان سے زیادہ حق رکھتا ہے اور نبی کی بیوی تمہاری ماں ہے، جاگو مولوی گنڈی تھی بڑے نبی دی بیوی مومنہ دی ماں ہے، شیعہ ماں دا احترام نہیں کریں دے، جاہل زمانے دا ماں سمجھ دی اسائیں تے ماں ماں دا ڈھاؤں کرے جائے سمجھ دا ہی نہیں دوں تے ماں سمجھے اسا منجے تے گھر والی کو میدان ہی بھیجیا سا میدان والی کو گھر کہنا ہے تے گھر والی اماں بیٹھی ہوئی کو باہر گھن گئی توجہ اور ایک قرآن ہے میں بناوٹ نہیں کریں دینا میں سننا بناوٹ میرا نبی دی بیوی کو مومن دی ماں نہیں سمجھتا قرآن دا منکر پوری دنیا تے لائف چل رہی ہے مفتی آپ اس نے کھڑے بولیں دے موریا گرو پوچھے آیت نازل کرنا چاہیے امتحان نہ گھنو میں چوہر نہیں میں موریا امتحان والا پیپر کا ٹائم نہیں ساڈا اے آیت کیونکہ ہن پرچا تھی ویندے دو بندے ایسے جڑے نبی دے صحابی ہیں انہاں کہ یا رسول اللہ تو ساں گل ای دنیا تو پردہ وٹا گیو ہے تواڈی فلانی بیوی نال اسا عقد کرے سو فوراً یہ آیت نازل تھی نبی دی بیوی ماں دے برابر ہے بابا زندہ ہوئے تو ماں حرام بھوے پیو طلاق دے وے بابا مر ونجے تے اماں بیوہ تھی ونجے اولاد واسطے حرام نبی دی بیوی ایویں حرام ہے ایویں پر تے ماں حرام ہے ماں دے برابر ہے تے مسلماناں گنڈ چڑی تھی جو نبی دی بیوی ایویں ہے جویں سکی ماں ہے دو دلیلا میں نے نہ توڑ دے پیا تھی سن جنرا نکاح نہیں اون کو پردا نہیں بہن بھرا دا نکاح نہیں بہن بگاڑ دا پردا نہیں ماں پتر دا نکاح نہیں پردا نہیں ماسی بھنجی دا نکاح نہیں پردا نہیں بوا بھتیجے دا نکاح نہیں پردا نہیں اللہ دے یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی ایمان والے نبی دے گھر داخل نہ تھیو جب اماں ہے پردا کیوں تیری توجہ ہی نہیں جب نبی دی بیوی ماں ہے تو پھر پردہ کیوں اماں مر ونجے پتر جائیداد دے وارث اگر نبی دی بیوی ساری حقیقی ماں ہے تو نبی دی بیوی دی جائیداد سارا حصہ کیوں نہیں تیری زبان بند ہے تو میں مکہ ہی کھڑا اے حرمت نکاح واسطے نازل تھئی ہے تے جو سکی پکی ماں بناویں تو میری دلیل سن نبی دی بیوی ماں
نبی دی تھی بھیڑ. یا اللہ میں کیا خیر گزارش کرے نا, نبی دی بیوی ماں, نبی دی دھی بھیڑ, تو آدھی فلانا فلانا نبی دھیاں فلانے فلانے دے گھر, اے ماں نال تے نکاح حرام اے, بہن نال شادی کرن دا تے کو کرن دا شوق لگے, کلمہ محمد دا پڑھ دی عقیدہ یزید در کے نہیں. سیاد جو ہے مولا قبول فرماوے. مولا سلامت رکھے, زبان بند نہ ہوئے, ہاتھ محتاج نہ ہوئے, ارمان دیر چوپی دی بڑے میں بندے ڈھیرے, نیاز تھوڑی ہے, میں تقسیم نہیں کر سکتا. سلوار اچھی آواز نال پڑھو, جڑا کہیں دے گھر پیدا تھی وے اونی جائیداد دا وارث, جڑا 38 والے دے کہیں سید دے گھر پیدا تھی وے سید دی جائیداد دا وارث, جڑا چودھری دے گھر پیدا تھی وے چودھری دی, خان پٹھان اوان قریشی زاکر مولوی, جڑا کہیں دے گھر پیدا تھی اونی ساڈے نال لڑ نہیں دماغ صحیح رہا, جڑا کہیں دے گھر پیدا تھی اندے اونی جائیداد دا وارث ہوندے, امین نال فیصلہ کر جڑا خدا دے گھر پیدا تھی وے او اللہ دی جائیداد دا وارث, لڑ نہیں علی کو ودھائی ویندے وے ودھائی ویندے, جڑا کہیں دے گھر پیدا تھی ہوندے دی جائیداد وارث ہوندے, اللہ دی جائیداد دی حد تو دس, علی دی ملکیت بننا میں رکھے نا. تہاڈی کیا بات ہے, میری بھی کیا بات ہے, چپ جی بڑے تہاڈی تے کیا ہی بات ہے. اور منبر تے وعدہ ہے آخری جملہ, اللہ کا بج رہن دے اے علم دے میرا ہتھے جھوٹ بولا ہی تھا ہی موت آوئیے, سیہ کا دا دماغ صحیح رہا, جہنم نام علی دی دشمنی دا, جنت نام علی دی ورا, سمندر کو کوئی بات کر دے, اللہ کا بج رہن دے وہ بولیں دے نہیں وے, جڑے نہیں وے بولیں دے نہیں تا کر سکتے, جو کسی مکان میں محدود ہو جائے وہ خدا نہیں. اللہ امام بارگاہ جلے, اللہ امام بارگاہ گھر باہر کوئی نہیں, یہ محدود ہے, جرا محدود ہوئے خدا نہیں, اللہ ہر پاسے سجدہ نہ علی نو نہ کعبے نو سجدہ اللہ نو, اللہ ہر پاسے توجہ ہے. بیت اللہ دا کیا معنی ہے, تشریح اچ ویسا تے ٹائم صرف نہیں بلکہ حق کا سبھی نہ دا, چودھری آزاد حسین گجر دا ڈیرا, ڈیرا گجر نہیں گجر ڈیرا نہیں تعلق, سید اسد آباد شہر با چھتری آلے دا رقبہ, رقبہ پیر نہیں پیر رقبہ نہیں تعلق, مفتی عابد حسین دی کار, عابد حسین کار نہیں کار عابد حسین نہیں تعلق, بیت اللہ اللہ دا گھر, گھر اللہ نہیں اللہ گھر نہیں, نہ اللہ کا بجرہ دے نہ باہندے نہ کھاندے نہ پیندے نہ سمدے نہ بال بچے نہ رشد ہو, تے منہ کرنا ہی نہیں تے منہ کی تھی اس پاسے, تیری نماز باطل ہے, آخری جملہ ہے, تینوں کئی زبانیں سمجھاواں, تیرا کعبے کنو منہ پھر بنے, تیری نماز باطل, پھر علی کعبے دے وچ پیدا تھے, تیرا دل علی کنو پھر بنے, ور ٹکرا مارن دا فائدہ. ہر مرن والے واسطے چار چیزاں ہوئی ہیں, غسل ایک, تماش بھی آندا ہی نہیں آندے دادا, 14 دے زوار پنج دفعہ جڑے ذکر وچ بیٹھے ہو تے موت نہ آوے جتی 14 دے زوار نو, تماش میں نہیں آندا حسین دے عزیز, حسین دے نوکر, حسین کو جڑے عزیز نو آندے, عزیز دا معنی پیارے, ہر عزیز دا معنی رشتہ دار نہیں ہوندا, ہر مرن والے واسطے چار چیزاں ہوئیں, غسل ایک, کفن دو, جنازہ تے تے دفن چار, نہ میں بھول گیا تے نہ تساں بے غوری کی دیئے, پورے مجلس سے موڑے جی بیٹھے جملہ پیا تھا, ہر مرن والے واسطے امیر مرے یا غریب سید آتا, غسل ایک, کفن دو, جنازہ تے تے دفن چار, قرآن چاوا میرے سر تلا, انہاں چوں چیزاں جو حسین کو ایک شے بھی نہیں ملی,
ਹਾਏ ਕੀ ਦੀ ਗਾਇਰਾਂ ਮੇ ਜਾਈ ਨਾ ਕਰੇ ਸਿੰਘ ਜੋ ਹੋਏ ਉਸ ਲਹੂ ਤਮਹੂ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹੱਥ ਕਿਉਂ ਜਿਹੜੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਜੋ ਗੁਲਾਮ ਹਾਂ ਹਰ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਵਾਸਤੇ ਚਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਣ ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਸੋ ਨੇ ਕਫਨ ਦੂ ਜਨਾਜ਼ਾ ਤੈ ਤੇ ਦਫਨ ਚਾਰ ਮਿੰਬਰ ਰਸੂਲ ਤੇ ਖਾਇ ਨਾ ਚੌਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸ਼ੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਉਸ ਲਹੂ ਤਮਹੂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਉਸਲ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਖੂਨ ਕਫਨ ਹੂ ਰਿਮਾਲ ਕਰਬਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕਫਨ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਗਰਮ ਰੇਤ ਪੰਜ ਸੱਤ ਜ਼ਾਕਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੱਕ ਸਹੀ ਅਜ਼ਾਦਾ ਬੈਠੇ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਯਾਦ ਆ ਗਏ ਮੁਫਸਰ ਕੁਰਾਨ ਅਲਾਮਾ ਤਾਲਿਬ ਜੌਹਰੀ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਕਾਫਲੇ ਕਾ ਮੰਜ਼ਰ ਅਜੀਬ ਥਾ ਆਗੇ ਨੇਜ਼ੂ ਪੇ ਸਰ ਪੀਛੇ ਨੰਗੇ ਸਰ آگے نیزوں پہ سر پیچھے ننگے سر لمبا پڑھا تازہ کر بن سائی تھی پہ مگے نا اے دی نماز بھی ہوے علی دی تھی کربلا کو جو نماز نہیں تھی اس جا کے اللہ اکبر دی شام تے ہاتھ رفع یدائن تے رہ گئے آخری لفظ سنو ممبر حوالے کرا بعد لے دے پہلے پہلے اٹھتے سید علی دی تھی سوارے قرآن مجید دی تفسیر بغیر خلاف دے اپنے اپنے رحل تے آ گئیاں میں پڑھ کے میں مطمئن میں ٹھیک پڑھی قرآن مجید دی تفسیر بغیر خلاف دے اپنے اپنے رحل تے سوار تھی گئے ایڈی محبت ہے نبی بی کو ہک جو بھائی ہا بھائی کو بڑھا بولا پہلے اٹھتے علی دی تھی سوارے میں خود کتاب ہی پڑھے جو کتاب دے حوالے دے شوق ہے میں موجود کھڑا چال ہی قدم تو ستر قدم تو وہ ٹھوریے ولا اٹھ رک گئے شمر تازیاں نہ چاہتے پہلا دو جا تری جا چوتھا پنجواں بارہ میں تازیاں نے تے اٹھ دے چمڑا پھٹ گئے خون زمین تے ڈہن لگے اٹھ کمبن لگ پے پچھلے اٹھ اگلے کو پوچھے دیکھو موت قبول ہے قدم چیسے نہ سا ٹرسو وہ کہ دعا مانگو میں مر ونیا تو میں قدم نہ چاہوا وہ کہ تیری مجبوری کیا ہے وہ کہ مجبوری یہ ہے میری کنڈ تے زینب نماز پئی پڑھ نماز بھی پیو دی دھی ہے مت قدم چاہوا تے جھڑ پوے اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیلہ مولا پرے ٹورایا قبول فرماوے اور مرحوم سیدہ دے درجات لطف